ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ملک میں انارکی نہ بنے، عدم استحکام نہ ہے، اگر حکومت کی خواہش ہے تو پھر بالکل ٹھیک ہے، کورٹ خود اس کے اوپر سو موٹو ایکشن لے۔ 41 ایم این ایز ہیں، ان کو خصوصی ٹارگٹ کیا گیا ہے کہ وہ اپنی وفاداری چینج کریں، ان کو بڑے بڑے آفرز آ رہے ہیں۔ اس طرح چلے گا جس طرح اس لیے ملک کو چلاتے ہیں، ان کے فیصلے کے بعد ہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ اس وقت جو ہمارے ایم این ایز، ایم پی ایز اور ہمارے جو سوشل میڈیا کے ورکرز ہیں، ان کے اوپر جو کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں، ہم سب اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اگر آپ ایم این ایز اور ایم پی ایز کو اتنی اس کی توہین اور ڈس ریسپیکٹ کرتے ہیں تو پھر اس پارلیمنٹ کی کیا حیثیت ہے؟ یہ پارلیمنٹ تو بل آپ بالکل، یہ تو ایک بوگس قسم کا پارلیمنٹ بنا ہے، اس کی کوئی ریسپیکٹ نہیں ہے، اس کو کوئی بات سنتا نہیں ہے، ان کے اندر جو نہ صرف ایک ڈیبیٹنگ سوسائٹی، اور آپ اس کے ایم این ایز کے خلاف اس سے من گھڑت۔ میں ایک تو مطالبہ کرتا ہوں سپریم کورٹ سے کہ یہ جو سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آیا ہے اور جو ہماری 41 ایم این ایز ہیں، ان کو خصوصی ٹارگیٹ کیا گیا ہے کہ وہ اپنی وفاداری چینج کریں، ان کو بڑے بڑے آفرز آ رہے ہیں، اور بڑے بڑے آفرز میں آپ اس کو منسٹریاں ملنا، اس کو پیسے دینا، اور نہ ہو تو پھر اینٹی کرپشن اور جو انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کی طرف سے دباؤ کا سامنا کر رہا ہے۔ یہ جو چودھری امتیاز کی بات کی انہوں نے، یہ ہمارا محبوب سلطان صاحب، یہ امیر سلطان صاحب، اور اس طرح جو ہے نا ہمارا معظم جتوئی صاحب اور دیگر جو ایم این ایس کے بارے میں جو ہے نا بات کی ہے عمر ایم صاحب نے، تو یہ سارا سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد۔ میں تو سیکرٹری جنرل صاحب بیٹھے ہیں، میں تو ان کو ریکویسٹ کروں گا کہ پہلے تمہارا مطالبہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ خود اس کے اوپر سو موٹو ایکشن لے، کیونکہ یہ ان کے فیصلے کی توہین ہے، ان کے فیصلے کے بعد ہی سب کچھ ہو رہا ہے، اور اگر نہیں تو میں سیکرٹری جنرل صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو اپنے لائر کو، اپنی لیگل ٹیم کو بتائے کہ یہ سپریم کورٹ سے رجوع کرے، سپریم کورٹ سے رجوع کرے اور اس کے سامنے لے کے آئے۔ میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ ملک اس طرح چلے گا جس طرح اس یہ ملک کو چلاتے ہیں؟ تو ایک تو یہ کہ ہم مذمت کرتے ہیں، اور جس طرح عمر صاحب نے کہا کہ ہم انشاءاللہ کل جو ہماری میٹنگ ہوگی اس پہ فیصلہ کریں گے کہ ہمارے تمام پارلیمنٹیرین جو ہے نا وہ آ کے ڈی چوک پہ آ جا کوئی مظاہرہ کرے اس کے خلاف آواز اٹھائے، نمبر ون۔ نمبر ٹو، 5 اگست کو، 5 اگست کو ہم دو ایشوز پہ انشاءاللہ پوری ملک میں بڑے بڑے جلسے اور مظاہرے کریں گے۔ ایک تو 5 اگست کو عمران خان کی گرفتاری کا دن ہے، اس کو جس طرح ایک غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا، جس طرح اس کی مطلب منٹوں میں جو ہے نا عدالت کے فیصلے کو جو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور من گھڑت کیسوں میں، تو پوری پاکستانیوں سے اپیل ہے کہ مہنگائی کے خلاف اور قیدی اور عمران خان کی جس دن اس کو جیل میں بھیج دیا اس کے خلاف 5 اگست کو بھرپور مظاہرے ہوں گے۔ یہ جو آج کل جو ہے نا آئی پی پیز والا ایشو چل رہا ہے، عمر روب صاحب اس پہ زیادہ دسترس رکھتے ہیں، لیکن میں پولیٹیکل بات کروں گا۔ جو جماعت اسلامی نے اس کے اوپر ایک سٹینڈ لیا ہے، ہم بالکل اس کو سپورٹ کرتے ہیں اس ایشو کو، کہ جو آئی پی پیز کے ساتھ ایگریمنٹ ہے اس کو ریوزٹ کی جائے، کیونکہ یہ ابھی ہمارے عوام کی بس کی بات نہیں ہے۔ اس وقت ایک غریب آدمی جس کی ٹوٹل مزدوری 250 یا 300 روپے ہے، وہ کیسے اتنی مہنگی بل پے کرے گا؟ اس کی بس کی بات نہیں ہے۔ یا جو انہوں نے ٹیکسز لگائے ہیں، جو کاروبار کے اوپر جو ہے نا اس وقت اتنی باری بار، مطلب فیصل آباد کے ہمارے ایم این ایز بیٹھے ہیں، فیصل آباد ڈویژن سے تعلق رکھتے ہیں، جو ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ تقریباً بیٹ گئی ہے، جس طرح اور بھی ہماری انڈسٹریز ہے اس کو بہت بری طرح، جو ہمارے یعنی ہماری انڈسٹری بھی ختم ہو رہی ہے۔ تو ایک تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو فاسسٹ رویہ ہے شہباز شریف کا اور اس کی بتیجی مریم نواز کا، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو کریک ڈاؤن ہے، ناجائز پرچے ہیں اور گرفتاری، اس کو ختم کرے، نہیں تو پھر ہم آپ کے خلاف، میں نے پہلے بھی کہا تھا، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ملک میں انارکی نہ بنے، ہم کوشش کرتے ہیں کہ ملک میں جو ہے نا عدم استحکام نہ ہے، اگر حکومت کی خواہش ہے تو پھر بالکل ٹھیک ہے۔ تو ہم سب سے پہلے سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ سپورٹ ایکشن لے، نہیں تو ہم خود انشاءاللہ جائیں گے اس کے خلاف دھرنا بھی دیں گے۔ اور جو اس وقت ہمارے کوشش ہے کہ جتنی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹائم آ گیا ہے، میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی، جماعت اسلامی ہو، وہ جی ڈی اے ہو، وہ جو ہے نا جمعیت علماء اسلام ہو، ہم سب کو ابھی اس حکومت کو رخصت کرنے کے لیے ایک میز پہ بیٹھنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت یہ حکومت، یہ ایک جعلی حکومت ہے، اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، یہ ایک جعلی مینڈیٹ کے اوپر بیٹھے ہیں، ان کے فیصلے سارے آئی ایم ایف اور باہر سے ہو رہے ہیں، اور یہ جو مہنگائی آ رہی ہے اس وجہ سے آ رہی ہے کہ ان کے پاس عوام کا کوئی احساس نہیں ہے۔